برطانیہ میں لوکل سطح پر کونسلرز کے انتخابات کی تیاری آخری مراحل میں داخل ہو چکی ہیں۔ 2 مئی کو ہونے والے کونسلرز کے انتخابات میں برطانیہ کے شہر پیٹرباؤ میں مختلف سیاسی جماعتوں کے 61 امیدوار حصہ لے رہے ہیں، جن میں 2 آزاد امیدوار شامل ہیں۔ ڈور ٹو ڈور الیکشن کمپین کا سلسلہ تاحال جاری ہے۔ پاکستان کے اس حوالے سے کیا کہنا ہے، آئیے آپ کو دکھاتے ہیں۔ السلام علیکم، میرا نام کیسر فرید ہے، گرین پارٹی کا کینڈیڈیٹ ہوں ریونس تھوب سے، اور الحمدللہ الیکشن کمپین اچھی جا رہی ہے۔ صبح الیکشن ہے اور ہماری ریکویسٹ ہے تمام جو ہماری کمیونٹی کے لوگ ہیں وہ کل باہر آئیں، ہماری سپورٹ کریں۔ ادھر اس بورڈ میں ہمیں 22 سال ہو گئے ہیں کنزرویٹیوز کی سیٹ ہولڈ کر رہے ہیں وہ، اور اب ہم چاہتے ہیں کوئی نیا آدمی آئے، فریش فیس آئے، کوئی ینگ آدمی کی ضرورت ہے۔ اور دوسری بات یہ ہے، ہماری ایک واحد پارٹی ہے جو فلسطین کے ایشو میں ویری ووکل رہی ہے، لہٰذا ہم اپنی کمیونٹی سے ارج کر رہے ہیں کہ آپ آئیں، ہماری سپورٹ کریں۔ میں کونسلر گل نواز جی، کنزرویٹو پارٹی نا کونسلر سنس 2002 تھی آ رہا ہوں، اور پارٹی نا ممبر سنس 1978، اور ڈیپٹی میئر آواز 2008، پھر میں 2 دفعہ میں میئر بنتا ہوں اس پیٹ بروڑا، اور میں لگاتار 22 سال تھی اس ایریا نا ریمسو وارڈ نا میں کونسلر آئی ہوں لگاتار، اور خدمات جڑی میں تکی سنگ ایریا نا میں ایک لوکل کونسلر ہوں، لوکل باڈی کے جڑا میں خدمت کری نا، میں ایک کمیونٹی ورکر ہوں میں جیا، اور اس وجہ نال عوام نا ماڑا بڑا تامن ہے، اور میں ساریاں نا انہاں شکریہ ادا کرنا۔ السلام علیکم، میرا نام امتیاز علی ہے، میں کینڈیڈیٹ ہوں اوٹن لانگ ویل وچ، تے آلسو میں گرین پارٹی نا چیئرمین ہوں، میں کونسلر رہا ہوں 2 سال 2021 سے لے کے 2023 تک، جنہوں اسی اوٹن لانگ ویل وچ کیمپین کری رہے ہیں۔ میں نکلا دین ان ساتھ ہوں، یہ گرین گروپ لیڈر ہے، آلسو پارلیمنٹری کینڈیڈیٹ ہے۔ یہ بھی تھوڑا سا انٹروڈکشن دے گی آپ نے بارے میں، لیکن ان شاء اللہ ہم بہت کام کر رہے ہیں اوٹن لانگ ویل میں۔ Hello, I'm Nicola Day. I'm a councillor, the leader of the Green Group, and the parliamentary candidate for Peterborough. The Greens are achieving lots of success across the city. We're standing 22 candidates, which is a record number of candidates that the Green Party are standing for these local elections here in 2024. We're really urging people across the city to vote Green, and we're really increasing our popularity and our appeal to audiences across different communities in Peterborough. Please vote Green on May the 2nd. Everybody as well. I'd like to introduce myself as the Central Ward Councillor for the Green Party. I would like to advise or request that everybody comes out tomorrow. This is a moment of history. We could create history here by ousting the two, the one candidate we have here who's been sitting here, who hasn't been doing anything for the ward, for the area, or for the people. So all I'm requesting for you, for the people who live in the ward, is to come out and make your vote count, because it's very important this year that we do this and make our voice heard. You know, it's very important for the Palestinian cause, and we're the only party who's spoken up for the Palestinian cause. There are other issues which are local we have highlighted, and we will get to them if and when we get elected. And the wise with all of you, and I hope you keep us in your duas, and inshallah we will be successful. جی بالکل، برطانیہ میں ہیں، لوکل کونسل کے انتخابات کا سلسلہ آخری مرحلے میں داخل ہو چکا ہے، تاحال ڈور ٹو ڈور الیکشن کمپین کا سلسلہ جاری ہے۔ امیدواران کا کہنا ہے کہ انشاءاللہ الیکشن میں کامیابی حاصل کر کے عوامی خدمت کا سفر جاری رکھیں گے۔ برطانیہ کے شہر پیٹرباؤ سے آصف رباب، دنیا نیوز پیٹرباؤ۔